सदर जनाब डॉक्टर इब्राहिम रईसी ने आपको बताएं कि इस वक्त के मनाजिर आप बराह रास्त देख सकते हैं। लाहौर में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी मज़ार इकबाल पर पहुंच गए हैं। बाकायदा तौर पर यहां पर हाजिरी दी जाएगी। इससे पहले वो लाहौर पहुंचे थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया था। अब वो मज़ार इकबाल पर पहुंच चुके हैं जहां पर हाजिरी दी जाएगी। आज शाम वो कराची भी पहुंचेंगे जहां पर वो मुराद अली शाह से भी मुलाकात करेंगी। ये मनाजिर आप बराह रास्त मुलाहिज़ा कर सकते हैं ABN न्यूज़ स्क्रीन पर। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी मज़ार इकबाल पर पहुंच चुके हैं। यहाँ पर हाजिरी दी जाएगी। आला सतही वफ़द भी उनके हमरा मौजूद है। मज़ार इकबाल पर हाजिरी दी जाएगी। बाकायदा तौर पर ये मनाजिर बराह रास्त आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। आपको बताएं कि ईरानी सदर का ये 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान है और इस दौरे के दौरान कल जब वो पाकिस्तान पहुंचे थे उनकी अहलिया भी उनके हमरा थी, आला सतही वफ़द भी उनके हमरा था। उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया था। बाकायदा जो है वो 8 MOUs पर दस्तखत भी किए गए थे। आज उन्होंने लाहौर और कराची पहुंचना था। इस वक्त वो लाहौर पहुंच चुके हैं और अब से कुछ देर पहले जब वो लाहौर पहुंचे तो उनका इस्तकबाल किया गया था और मज़ार इकबाल पर उन्होंने हाजिरी दी। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने मज़ार इकबाल पर हाजिरी दे दी है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं। इस वक्त लाहौर के ये मनाजिर हैं मज़ार कायदकर जहाँ पर वो पहुँचे और उन्होंने वहाँ पर हाजिरी दी है। आज शाम वो कराची पहुँचेंगे और कराची जाकर वो वहाँ पर भी उनकी जो सूबाई जो मिनिस्टर्स हैं वहाँ पर उनकी मुलाकातें शेड्यूल हैं। मुराद अली शाह से भी मुलाकात करेंगे। बाकायदा तौर पर ये 3 रोज़ा दौरा है और इस 3 रोज़ा दौरे के दौरान पाकिस्तान ईरान जो ताल्लुकात हैं मज़ीद मुस्तहकम भी होंगे और तिजारत के हवाले से अगर बात की जाए तो उस मुतल्लिक भी दौरा अहमियत का हामिल है। इलेक्शंस 2024 के बाद किसी भी सरबराह मुमलिकत का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी मज़ार इकबाल पर हाजिरी उनकी जानिब से दी गई है। अब से कुछ देर पहले वो लाहौर पहुंचे थे। मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब उनकी जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया था। अब वो मज़ार इकबाल पर पहुंचे जहां पर उन्होंने हाजिरी दी है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं। इस वक्त ईरानी सदर इब्राहिम रईसी मज़ार इकबाल पर उनकी जानिब से हाजिरी दी गई है। आपको बताएं कि 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान है ईरानी सदर का। अब वो लाहौर पहुंचे हैं। मज़ार इकबाल पर उन्होंने हाजिरी दी है। इस वक्त ये मज़ार इकबाल पर मौजूद हैं जहां पर हाजिरी दी जा रही है। आज शाम वो कराची पहुंचेंगे। मुराद अली शाह से भी मुलाकात करेंगे। मज़ार कायद पर भी आज हाजिरी देंगे। लाहौर और कराची में आज आम तातील भी है। सिक्योरिटी के भी काफ़ी सख्त इंतजामात किए गए हैं। कल उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया था। तमाम मार्केट्स लाहौर और कराची में और कारोबारी इदारे भी आज बंद हैं और आज जो इम्तिहानात होने वाले थे वो भी कैंसिल कर दिए गए थे। अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर रहमान। आपको बताएं कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाजिरी बादशाही मस्जिद के खतीब ने उनका इस्तकबाल किया और उसके बाद ये मनाजिर आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। हमारे आका हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस को पहुँचा। अहलस का सवाब हज़रात अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अरवाह मुक़द्दसा को पहुँचा। अहलस का सवाब हज़रात सहाबा कराम हज़रात अहले बैत अतहार रज़वानुल्लाह अजमाइन की रूहों को पहुँचा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाजिरी बादशाही मस्जिद के खतीब ने उनका इस्तकबाल किया। अब से कुछ देर पहले वो लाहौर पहुंचे थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया था। आला सतही वफ़द भी उनके रहमतुल्लाह की रूह को पहुँचा। या अल्लाह इसका सवाब शहर मशरिफ हकीमुल उम्मत हज़रत डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की रूह पुरफ़तूर को पहुँचा। अल्लाह हमें हज़रत अल्लामा इकबाल के अफ़कार से रोशनी हासिल करने और उसके मुताबिक मुल्क को कौम और मिल्लत को चलाने की तौफ़ीक अता फरमा। ए अल्लाह हमारे बरादर मुल्क ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाजिरी बादशाही मस्जिद के खतीब ने उनका इस्तकबाल किया और फिर उसके बाद अब दुआ की जा रही है। कामयाबी और कामरानी अता फरमा। अल्लाह बिरादर इस्लामी मुल्क ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो दोस्ती है और वो कोहे हिमालय से भी बुलंद है, अल्लाह इसको और मजबूत और मुस्तहकम फरमा। ए अल्लाह जो दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदात हुए हैं इस्लामी
पाक ईरान दोस्ती के हवाले से इन मुआहदात को बरकत अता फरमा। आपको बताएं कि ईरानी सदर इस वक्त मज़ार इकबाल पर मौजूद हैं, उनकी जानिब से हाज़िरी दी गई है और बादशाही मस्जिद के खतीब ने उनका इस्तकबाल किया और इस वक्त दुआ जारी है। और अल्लाह गज़ा के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिहिम व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। एक आपको बताएं कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाज़िरी, जब उन्होंने हाज़िरी दी तो जो बादशाही मस्जिद के खतीब हैं उन्होंने उनका इस्तकबाल किया, उनकी जानिब से दुआ की गई। शार मशरिक मुफक्किर ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम नाज़रीन, लाहौर में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाज़िरी, जब उन्होंने हाज़िरी दी तो बादशाही मस्जिद के खतीब की जानिब से उनका इस्तकबाल किया गया, फातिहा ख्वानी कराई गई और मुअज़्ज़िज़ मेहमान को पाक रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। शायर मशरिक मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल के मज़ार पर सदर इब्राहिम रईसी की जानिब से हाज़िरी दी गई है और जब उन्होंने हाज़िरी दी तो उससे पहले उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया पाक रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से। और जब वो मज़ार पर पहुंचे तो बादशाही मस्जिद के खतीब की जानिब से उनका इस्तकबाल भी किया गया और फिर बाकायदा तौर पर फातिहा ख्वानी भी कराई गई। ये मनाज़िर आप इस वक्त देख सकते हैं कि सदर इब्राहिम रईसी मज़ार इकबाल पर इस वक्त मौजूद हैं। دیگر نمیبینی برهمن زاده ای رمزآشنایی روم تبریز است که من برهمن زاده ای هستم، یک هندو نواد بودم و به این نتیجه رسیدم که به رومی و شمس تبریز رسیدم. नाज़रीन, आपको बताएं कि लाहौर में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाज़िरी, जब वो इस मज़ार इकबाल पर पहुंचे तो उनका इस्तकबाल किया गया। उन्होंने चाकू चौबंद दस्ते ने रेंजर्स के उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। खतीब की जानिब से बादशाही मस्जिद के उनका इस्तकबाल किया गया, फातिहा ख्वानी कराई गई है। ये 3 रोज़ा दौरा है ईरानी सदर का, दौरा पाकिस्तान, जिसमें कल इस्लामाबाद पहुंचे थे, आज वो इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं। आज उनकी मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। आज शाम वो कराची जाएंगे, कराची में वो मुराद अली शाह समेत दीगर से मुलाकातें भी करेंगे और उनकी अहलिया भी उनके हमरा ईरान से यहाँ पाकिस्तान आई हैं। इलेक्शंस 2024 के बाद किसी भी सरबराह मुमलिकत का ये पाकिस्तान का पहला दौरा है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 8 मुफाहमती यादाश्तों और मुआहदों पर कल दस्तखत भी किए जा चुके हैं। ये मनाज़िर इस वक्त लाहौर के हैं, मज़ार इकबाल के हैं, जहाँ पर सदर इब्राहिम रईसी इस वक्त मज़ार इकबाल पर मौजूद हैं। उनकी जानिब से फूल रखे गए, फातिहा ख्वानी की गई, उनका इस्तकबाल किया गया। रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया है।
یہ مناظر آپ براہ راست ملاحظہ کر سکتے ہیں، لاہور کے مزار اقبال کے یہ مناظر ہیں جہاں پر جب وہ آئے اور ان کا استقبال کیا گیا صدر ابراہیم رئیسی کا بادشاہی مسجد کے خطیب کی جانب سے، اور اس کے بعد پھر فاتح خوانی بھی کرائی گئی۔ ابھی گفت و شنید کا یہ سلسلہ جاری ہے۔ اس سے پہلے عالم اسلام میں سمجھتا ہوں کہ ان کے دلوں کو انہوں نے اور زیادہ ابارا۔ واقعاً قلب ما با غزه می تپد، قلب تمامی جهان اسلام با غزه می تپد و کاری که جناب علی فرمودید، کاری که جمهوری اسلامی ایران فرموده، این کاری بود که واقعاً دل ما رو شاد کرده و خنک کرده، واقعاً ما رو شاد کرده۔ پاکستان کے درمیان جو معاہدات ہیں انشاءاللہ یہ ایک نئی جہت، نئے راستے انشاءاللہ پیدا کریں گے جو پاک ایران کے درمیان۔ دعای بنده این است که انشالله بین ایران و پاکستان اون قراردادهایی که داره بسته میشه انشالله به تحقق خواهد یافت، انشالله خواهد رسید۔ خیلی متشکرم. ما به شما افتخار داریم که یک خیلی ملتی متشکرم. مثل شما داریم۔ ما هم به ملتمون افتخار میکنیم، هم به رزمندگانمون افتخار میکنیم، هم به امت اسلامی که امروز به حمدالله جلوه های زیباش در بین مردم پاکستان، مردم با بصیرت پاکستان که حمایت جدی خودشون رو همواره از مظلومان از فلسطین، از غزه اعلام کردن و بیزاری خودشون رو از رژیم صهیونیستی و از حامیان رژیم صهیونیستی امریکا و غربی هایی که حامی رژیم صهیونیستی بارها اعلام کردن و این وحدت بین ایران و پاکستان وحدت ناگسستنی است انشاءاللہ۔ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی اپنی قوم پر بہت ناز ہے جیسے آپ کو ہے، ہمیں اپنے مجاہدوں پر بہت زیادہ ناز ہے، اور ہمیں مملکت پاکستان کے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے بھی جو ہمارے بھائی بہن ہیں اور حکومت ہے، اس نے جس طرح سے ایک ٹھوس انداز سے صہیونی قوتوں کے خلاف ایک موقف ہمارے ساتھ مل کے اختیار کیا ہے، وہ بہت ہی زبردست ہے اور وہ بہت ہی قابل ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا بندھن ہے کہ جو جزو لا ینفک کی طرح اور ایک یعنی بالکل نہ الگ ہونے والے رشتے کی طرح ایک اٹوٹ بندھن بن چکا ہوا ہے ہمارا۔ دعا میں بھی اسی چیز کا ذکر کیا ہے۔ همچنانی که رهبر معظم ما فرمودند پیروز این میدان فلسطینی ها و مردم مظلوم غزه هستند و نابودی از آن رژیم صهیونیستی و حامیان او خواهد بود انشاءاللہ۔ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سپریم لیڈر آف اسلامک ریپبلک آف ایران بھی یہی بات کہتے ہیں کہ اس جنگ کے اندر انشاءاللہ غزہ والے، فلسطین والے جیتنے والوں میں سے ہوں گے، ونرز ہوں گے، اور جو نابودی ہے اور جو تباہی ہے وہ صہیونیوں کی ہوگی اور اسرائیلیوں کی ہوگی۔ اور ہمارے وزیر اعظم نے جو کہا ہے کہ یہ آپ کا دوسرا گھر ہے پاکستان۔ نخست وزیر ما فرمودند که این خانه دوم شماست، این خانه دوم شماست۔ همینطور ما در پاکستان در لاهور احساس به هیچ عنوان بیگانگی نمی کنیم و احساس میکنیم در بین مردمی هستیم که این مردم از جهت اعتقادی و دینی و روحیه انقلابی در کنار مردم ایران هستند و ما هم در بین این مردم احساس خودمانی بودن میکنیم کاملا۔ میں بھی یہاں پر بالکل بھی اجنبیت کا احساس نہیں ہوتا، قطعاً بھی اجنبیت کا احساس نہیں ہوا، اور ہم نے یہ نوٹ کیا ہے کہ ہم یہاں کے لوگوں کے اندر ایک خاص قسم کی جذبات پائے جاتے ہیں، خاص قسم کی جو ہے وہ ہمارے ساتھ وابستگی پائی جاتی ہے کہ جو ہمیں آپس میں جوڑے رکھتی ہے جذبات۔ پوری نیشن آپ سے پیار کرتی ہے پاکستانی۔ کامل ملت کل ملت ما با شما عشق می‌ورزه به شما۔ ما دوست داشتیم که در اجتماع پرشور مردم لاهور میتونستیم در اون اجتماع با مردم عزیز لاهور و پاکستان سخن بگیم، لکن شرایط و وضعیت به نحوی شد که این امکان پذیر نشد. اما من از همینجا به مردم بسیار متدین با بصیرت، انقلابی و دلسوز لاهور درود میفرستم۔ کہہ رہے ہیں کہ میں تو چاہ رہا تھا کہ ایک عوامی سا جو ہے وہ جلسہ منعقد کیا جاتا، اور میں باقاعدہ عوام کے ایک بڑے جو ہے وہ گروہ سے اور اجتماع سے خطاب کرتا، عوامی اجتماع سے خطاب کرتا، لیکن کسی وجوہات کی وجہ سے جو ہے وہ کنڈیشنلٹیز ایسی رہی کہ ایسا ممکن نہ ہو پایا۔ لیکن میں ایک بار پھر پاکستان کے عوام جو ایک انقلابی اور انقلابی انداز سے جو ہیں ہمارے انقلاب کی طرح ہمارے نزدیک ہیں، اور ایک جذباتی عوام ہے اور ایک دینی عوام ہے، ریلیجیس ان کا ورژن ہے، اس حوالے سے جو ہے اور ان کے اندر جو جذبات پائے جاتے ہیں، گرمائش ہے، وہ بڑی دیدنی ہے۔ اور اس کے اگر آپ کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ٹیلی ویژن کے آج پوری قوم آپ کی بات کو سن رہی ہے۔ یہ بات این درست است که جناب علی این احساسات رو داشتین که یک اجتماعی می بود و شما خطاب می فرمودید
مردمانه می بود، ولی باز هم توسط این موجود ہیں جب وہ مزار اقبال پر آئے، ان کی جانب سے فاتح خوانی کی گئی، ان کا استقبال کیا گیا بادشاہی مسجد کی خطیب کی جانب سے۔ اس کے بعد ان کو جو رینجرز تھے، پاک رینجرز، ان کے چاق و چوبند دستے کی جانب سے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ اس وقت گفت و شنید کا سلسلہ جاری ہے بادشاہی مسجد کے خطیب کی اور ڈاکٹر ابراہیم رئیسی کے درمیان اس وقت گفتگو جاری ہے۔ اس سے پہلے فاتح خوانی کی گئی مزار اقبال کے اوپر۔ جب وہ لاہور پہنچے تو ان کا باقاعدہ طور پر استقبال کیا گیا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے۔ پاک ایران دوستی کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی، اور جس طرح سے ان کے اندر ایک انقلابی روح ہے اور ایک خاص قسم کی ان کے اندر سپرٹ پائی جاتی ہے جو کہ دینی اور اس طرح کی سارے ملا کے یہ جو چیزیں ہیں ان کو آگے بڑھاتی ہیں ماشاءاللہ۔ شخصیت جناب اقبال لاهوری برای همه ما احترام داره، چون ایشون شخصیت ضد استعماری داشت، شخصیت استقلال طلب بود، به مردم خودش و به دین خودش عشق می‌ورزید۔ علامہ اقبال کی شخصیت ہمارے لیے بہت اہم ہے، چونکہ علامہ اقبال کی شخصیت ایک ایسی ہے کہ جو استعمار کے خلاف کھڑی ہوئی تھی اور جو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ استعمار کے خلاف کھڑے ہو کر اس نے ہمیں ایک پیغام پہنچایا ہے باقاعدہ کہ کس طرح سے ہم نے کھڑے ہونا ہے، اور یہ بات بڑی تائید کے قابل ہے۔ لذا نام اقبال همواره برای ما الهام بخشه. نام او نام درخشانی است که درخشش او برای همه تاریخ خواهد بود، زیرا که او شخصیتی ماندگار، شعر او ماندگار، شخصیت و منش او ماندگاره، چون او برای خدا حرکت کرد، برای خدا سرود و برای خدا زیست و حتما شخصیت او میتونه برای عصرها و نسلها الهام بخش باشه۔ ایک الہام بخش شخصیت تھی علامہ اقبال جیسی بزرگ و بالا اور بلندتر ہستی جو ہے الہام بخش اس سینس میں کہ وہ واقعی جو الہام ان کے اوپر ہوتا تھا، جو واردات قلبی ان پہ ہوتی تھی، وہی واردات قلبی انہوں نے جو ہے وہ اپنے نوٹس کے ذریعے، اپنی تحریروں اور اپنی شاعری کے ذریعے عوام تک پہنچائے، اور واقعی ایک ایسی شخصیت تھی جو خدا کے لیے جیتی تھی، خدا کے لیے اپنی عمر گزارتی تھی، اور اس بات سے اس نے ثابت بھی کیا کہ میں خدا کے لیے جیتا ہوں، اور وہ بات ابھی تک محسوس کی جا سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم ان کے بہت زیادہ قائل ہیں۔ با درود به همه مردم پاکستان، به ویژه مردم عزیز لاهور، اور اہل پاکستان پر خاص طور پر سلامتی اور سلام بھیجتا ہوں، اور خاص طور پر جو ہے وہ خصوصی طور پر اہل لاہور پر میں اپنا سلام پیش کرتا ہوں۔ دلهای ما همیشه کنار یکدیگره، ہمارے دل ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ پاکستان دوستی زندہ باد انشاءاللہ۔ ناظرین آپ کو بتائیں لاہور میں ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کی مزار اقبال پر حاضری ہوئی ہے۔ جب وہ مزار اقبال پر پہنچے تو پاک رینجرز کی جانب سے ان کو باقاعدہ طور پر ان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے حاضری تھی، پھولوں کی چادر چڑھائی مزار اقبال پر، بادشاہی مسجد کے خطیب کی جانب سے ان کا استقبال کیا گیا، فاتح خوانی کی گئی۔ اس کے بعد ایک خوشگوار ماحول میں گفت و شنید کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری رہا، اور اب باقاعدہ طور پر یہ مناظر دیکھے جا سکتے ہیں کہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط بھی کیے جا رہے ہیں۔ کل بھی مجموعی طور پر 8 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط بھی ہوئے تھے۔ پاک اور ایران کے درمیان 8 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط ہوئے تھے، اس وقت بھی دستخط کیے جا چکے ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، مزار اقبال پر ان کی جانب سے حاضری دی گئی ہے، اس وقت گفت و شنید کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے پہلے جب وہ لاہور پہنچے تھے تو ان کا استقبال کیا گیا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے۔ آج ان کی ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں، آج ہی کے دن وہ کراچی بھی جائیں گے، آج شام کو کراچی پہنچیں گے اور وہاں پر بھی ان کی اہم ملاقاتیں شیڈیول ہیں۔ اس وقت وہ لاہور میں موجود ہیں مزار اقبال پر، جہاں پر ان کی جانب سے مزار اقبال پر حاضری دی گئی۔ مزار اقبال کی اوپر ان کو باقاعدہ طور پر بریف بھی کیا گیا۔ اس کے بعد خطیب کی جانب سے جو ہے وہ فاتح خوانی کرائی گئی، ایک گفت و شنید کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ یہ مناظر آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس وقت وہ روانہ ہو رہے ہیں مزار اقبال سے۔ آپ کو بتائیں کہ اب سے کچھ دیر پہلے وہ لاہور پہنچے ہیں اور ان کا استقبال کیا گیا۔ جب وہ مزار اقبال پر پہنچے ان کی جانب سے گفتگو بھی کی گئی، فاتح خوانی کی گئی، مزار اقبال پر پھول رکھے گئے، پاک رینجرز کی جانب سے ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ کل دستخط بھی کیے گئے تھے۔ مجموعی طور پر پاک اور ایران کے درمیان 8 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط ہوئے تھے۔ دونوں ممالک کے درمیان سیکیورٹی تعاون کے سمجھوتے کی توثیق بھی ہوئی تھی۔
آج ہی کے دن وہ کراچی بھی جائیں گے۔ 3 روزہ دورہ پاکستان ہے ایرانی صدر کا یہ، ان کے ہمراہ ان کی اہلیہ بھی پاکستان آئی ہیں، اعلیٰ سطحی وفد بھی ان کے ہمراہ موجود ہے اور آج ہی وہ کراچی بھی جائیں گے جہاں وہ اہم ملاقاتیں کریں گے۔ مراد علی شاہ سے بھی ان کی ملاقات ہوگی، کل آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی اور ISPR کے مطابق باہمی دلچسپی خطے میں امن و استحکام اور علاقائی سیکیورٹی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ خطے میں استحکام اور معاشی خوشحالی کے لیے دو طرفہ تعاون بڑھانے پر بھی زور دیا گیا تھا۔ آج وہ لاہور پہنچے ہیں، اب سے کچھ دیر پہلے مزار اقبال پر انہوں نے حاضری دی ہے اور حاضری دیے جانے کے بعد ان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا تھا، انہوں نے پھولوں کی چادر بھی چڑھائی مزار اقبال پر۔ مزار اقبال کے حوالے سے ان کو باقاعدہ طور پر بریف بھی کیا گیا تھا اور کل 8 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط بھی کیے گئے تھے۔ آج ہی کے دن وہ کراچی بھی جائیں گے اور کراچی جا کر ان کی اہم ملاقاتیں بھی ہوں گی اور اس کے بعد یہ 3 روزہ دورہ پاکستان ہے ایرانی صدر کا۔ ملک میں پاکستان میں انتخابات کے بعد کسی بھی سربراہ مملکت کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہے۔ انہوں نے پاکستانی عوام کے حوالے سے نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا ہے۔ آج لاہور اور کراچی میں باقاعدہ طور پر عام تعطیل بھی ہے